أصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. أسألك الشفاعة يا رسول الله، أسألك شفاعة يا رسول الله، أسألك شفاعة يا رسول الله، أسألك شفاعة يا رسول الله. قلت حيلتي أنت وسيلتي، أدركني يا رسول الله. قلت حيلتي أنت وسيلتي، أدركني يا رسول الله. يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قولنا. إنني في بحر حم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. صبح طیبہ میں ہوئی، بٹتا ہے باڑا نور کا، صدقہ لینے نور کا، آیا ہے تارا نور کا. میں گدا تو بادشاہ، بھر دے پیالہ نور کا. نور دن دونا تیرا، دے ڈال صدقہ نور کا. آقا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانہ نور کا. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. اسألک شفاعۃ یا رسول اللہ، اسألک شفاعۃ یا رسول اللہ، اسألک شفاعۃ یا رسول اللہ. میں کب آنے کے قابل تھا، رحمت نے یہاں تک پہنچایا. سرکار پہ تن من جان فدا، سرکار توجہ فرمائے. حاضر ہے در دولت پہ گدا، سرکار توجہ فرمائے. محتاج نظر ہے حال میرا، سرکار توجہ فرمائے. اسألک شفاعۃ یا رسول اللہ، اسألک شفاعۃ یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو جو عاشقان رسول آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں، سب کا سلام قبول فرمائیے. جو بعد میں بھی پیش کریں گے، ان کا سلام بھی قبول فرمائیے. سب پر نگاہ رحمت ہو، سب کو اس در کی بار بار حاضری نصیب ہو. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. بد ہیں تو آپ کے ہیں، بھلے ہیں تو آپ کے. ٹکڑوں سے تو یہیں کے پلے، رخ کدھر کریں. جائیں کہاں پکارے کسے، کس کا منہ پکے. کیا پرسش اور جادی سگے دے ہو. اسألک شفاعت یا رسول اللہ، اسألک شفاعت یا رسول اللہ.